السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سب خیریت سے ہوں گے، میں ہوں کیسے کھانے رکھ دیتے ہیں قطر کا. تو دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے پاکستان کا انتہائی کم ہائٹ والا بندہ جو ہمارے پاس مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ملا ہے. آج ہم آپ کے ساتھ اس کو ملواتے ہیں انتہائی، اور آئے ہوئے ہیں عمرے پر. ماشاء اللہ، اللہ آپ نے قبول کیا ہو ایسی سعادت والی. ماشاء اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے بھیا، کیسے آپ؟ خیریت. آپ سنائیں کہاں کے ہیں آپ؟ پاکستان. اچھا، آپ یہاں عمرے کے لیے آئے ہیں. اچھا، پاکستان میں کہاں سے آپ؟ پاکستان سندھ سے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اللہ آپ کی قبول کرے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ ہے، نام کیا ہے آپ کا؟ عاشق. یہ ہے خوش نصیب انسان. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ملے، تو یہ آپ دیکھ لیں، یہ آئے ہوئے ہیں عمرے کے لیے. انشاء اللہ تبارک اللہ. اچھا، وہ تنہا کون ہے؟ اللہ هو اللہ. بادشاہ وہ کون ہے؟ اللہ هو اللہ. مہربان وہ کون ہے؟ سب نشان ہے اللہ هو اللہ. سب دلوں کی جان ہے اللہ هو اللہ. اللہ حسبی ربی جل اللہ. اللہ هو اللہ. ما فی قلبی غیر اللہ. اللہ هو اللہ. نور محمد صلی اللہ. اللہ هو اللہ. یہ تھے ہمارے چھوٹے بھائی. یہ بہت